سرکار وفا کے درمیان کی گفتگو ہوگی. وہیں آخر میں شہزادی فاتح دربار شام جناب زین العالیہ مقام کے حوالے سے کلام پیش کرنے کی صدا بلند کرتے ہوئے فرش ادا کر چکی. اس وقت ہمارے درمیان انجمن امامیہ شاد رہے نظامت اس کا نام نہیں جاتا ہے تو آپ کی شکر داری کامیاب ہو. اچھو بنے کامیاب ہیں جنت میں لے جاتا ہے. ازا کا قطرہ قطرہ جنت میں لے جاتا ہے. ازا کا قطرہ قطرہ جنت میں لے جاتا ہے. کترا کترا جنت میں لے جاتا ہے. دوسرا مثلا ملا تھا اشیدا کا کترا کترا جنت میں لے جاتا ہے. روتا ہے شبیر پہ جو زہرا کی دعائیں پاتا ہے. اشیدا اشیدا کا قطرہ قطرہ جنت میں لے جاتا ہے. مفتی بدعت شاہ جتنی فتووں کی بوچھار کرے. دوسرا مفتی بدعت شاہ جتنی فتووں کی بوچھار کرے. اشیدا کے ایک قطرے میں ہر فتوا بہ جاتا ہے. مفتی بدعت شاہ جتنی فتووں کی بوچھار کرے. اشیدا کے ایک قطرے میں ہر فتوا بہ جاتا ہے. چودہ صدیاں ہو گئی لیکن آج بھی سارے عالم میں. دوسرا مثلا بتاؤ رہے خاص دیکھیں گے. چودہ صدیاں ہو گئی لیکن آج بھی سارے عالم میں.
کے جھنڈے ہو گئے گنجاتی کالم لہراتا ہے نماز چودہ صدیاں ہو گئی لیکن آج بھی سارے عالم سب کے جھنڈے ہو گئے گم غازی کا لم لہراتا ہے ایک شیر آگے پیش کر دو جنت میں لے جاتا ہے کترا کترا جنت میں لے جاتا ہے لذت کھانے جنت گھر معلوم کسی کو ہو کرنا دوسرا مثلا بطور خاص لذت کھانے جنت گھر معلوم کسی کو ہو کرنا پوچھ لے اس سے جا کر جو مجلس کا تبرک تھا ہے Yes, sir.